बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सदाकत एट लॉ। मैं हूं मिर्ज़ा सदाकत अली, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, और मैं अपने चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूं। हम नेशनल इश्यूज़ पर, सोशल इश्यूज़ पर और लीगल इश्यूज़ पर अपनी इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ बनाते रहते हैं और अच्छी और मुफीद मालूमात आपके लिए लाते रहते हैं। आजकल जो करंट इशू चला हुआ है वो आप सबके इल्म में है। आप न्यूज़ में भी सुनते होंगे और टॉक शोज़ में भी सुनते होंगे कि ये डिफ़ॉल्ट का इशू चला हुआ है और ये नेशनल इशू है, और इस पे बहुत सारी बातें कह रहे हैं लोग, बहुत सारी बातें सुन रहे हैं लोग। और मुझे कई लोगों ने टेलीफोन भी किए और बताया कि ज़रा थोड़ा सी इस पे रोशनी डालें कि ये जो है फाइनेंशियल एमरजेंसी क्या चीज़ है और कि गवर्नमेंट का क्या अख्तियार है और इसमें क्या कुछ स्टेप्स जो हैं गवर्नमेंट ले सकती है। तो मैंने, चूँकि मैं सीनियर लॉयर हूँ, कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ता हूँ, लॉ की किताबें पढ़ता हूँ, तो इस पर मैंने अपना रिसर्च वर्क करके आपके लिए आज का जो सब्जेक्ट बनाया है वो है व्हाट इज़ फाइनेंशियल एमरजेंसी। यानी उर्दू में इसको ट्रांसलेट करें तो उसका मतलब है कि मालियाती एमरजेंसी क्या चीज़ है। तो वीडियो शॉर्ट रखते हैं और आपको बताते हैं कि मालियाती एमरजेंसी क्या है। मालियाती एमरजेंसी का मतलब ये है कि पाकिस्तान के 1973 के आइन में, यानी अंडर आर्टिकल 235 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को ये इख्तियार है कि वो मुल्क में अगर हालात ऐसे हों तो फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज कर सकता है। उसमें तीन बातें हैं। तीन बातें ये हैं, तीन हालात ये हैं। उन हालात की अगर मौजूदगी हो, उन हालात में अगर कोई वाक़यात आते हों तो वो क्या कर सकता है। एक तो ये है कि मुल्क में कहीं कोई जंग की कैफियत हो, यानी आपके मुल्क के किसी मुल्क के साथ खुदा न खास्ता जंग हो रही हो, तो एक वजह वो हो सकती है। एक वजह ये हो सकती है कि इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी, यानी मुआशी अदम इस्तेहकाम बहुत ज़्यादा हो। और तीसरी बात भी जो है वो भी फाइनेंशियल क्राइसिस हैं। ये तीन बातें हैं, और तीन बातों में जो हालात होते हैं वो हालात नॉर्मल हालात से हट के होते हैं। वो जो है हालात थोड़े कंट्रोल से बाहर हो जाते हैं। तो उस सूरत में गवर्नमेंट के, रियासत के अखराजात बचाने के लिए ये जो सदर पाकिस्तान को आर्टिकल 235 कॉन्स्टिट्यूशन के तहत इख्तियार है, ये इख्तियार है कि वो मुल्क में फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज कर सकता है। मैं मुख्तसर मोटी मोटी बातें आपको बताता हूँ। वो फाइनेंशियल एमरजेंसी जो है नाफिज करने से पहले वो मुल्क के सारे सूबों के गवर्नरों के साथ मुशावरत करेगा और अगर हालात ऐसे हों कि फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज करने की ज़रूरत है तो वो फिर मुल्क के किसी एक सूबे में भी फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज हो सकती है। मिसाल के तौर पे पंजाब में हो सकती है, मिसाल के तौर पे 2 सूबों में हो सकती है, KPK में हो सकती है, या पूरे मुल्क में हो सकती है, सारे सूबों में हो सकती है। ये इस पे जो है ये नहीं है कि किसी एक सूबे में हो तो बाकी में ना हो, लेकिन हमारे हालात तो ये है कि हमारे तो पूरे मुल्क में फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज हो सकती है। तो ये फाइनेंशियल एमरजेंसी जो है ये सदर का इख्तियार है। उसके लिए ये एक प्रोक्लेमेशन करेगा। प्रोक्लेमेशन यानी एक अनाउंसमेंट करेंगे, एक किस्म का इश्तहार देंगे, एक किस्म की ऐलान करेंगे कि मुल्क में फ़लाँ डेट से फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज है। और फाइनेंशियल एमरजेंसी नाफिज करने के साथ कोई गवर्नमेंट जो है वो स्टेप्स लेती है, कोई खसूसी इक़दामात किए जाते हैं। वो खसूसी इक़दामात क्या हैं? वो खसूसी इक़दामात ये हैं कि सबसे पहले जो है हुकूमत वक्त जो है वो अपने सरकारी मुलाजमीन के अखराजात में कमी करती है। अब ये नहीं है कि एकदम से उनकी सबकी तनख्वाहें बंद कर देगी। ये होगा कि वो उनकी पहले स्टेप में उनकी मराहत जो है वो ख़त्म करेगी। मिसाल के तौर पे 20 तारीख को हमारी हुकूमत ने खामोशी से एक फाइनेंशियल एमरजेंसी का गैर एलानिया इक़दाम कर दिया है इस्लामाबाद में।
وہ یہ ہے کہ لوگوں کے جو میڈیکل الاؤنسز ہیں وہ ختم کر دیے سرکاری ملازمین کے. پھر ان کے جو پیٹرول کے سرکاری افسران کے جو اخراجات ہیں، مثال کے طور پہ کسی افسر کو جو ہے گریڈ 16 سے گریڈ 20 اور 21 تک کے جو افسران ہیں ان کے پیٹرول کے ماہانہ اگر ان کو کوٹا ملتا ہے سرکاری طور پر فری پیٹرول کا، مثال کے طور پہ 320 لیٹر ماہانہ کا ملتا ہے، تو وہ کٹ کر کے ریڈیوس کر کے جو ہے وہ 120 لیٹر ماہانہ پہ کر دیا. اس کو کہتے ہیں کاسٹ کٹنگ. اس کے بعد پھر میڈیکل الاؤنسز بھی ہو گئے، یہ بھی ہو گیا، اور یہ بھی کر سکتی ہے کہ ان کی تنخواہوں کے ساتھ جو ان کو الاؤنسز ملتے ہیں وہ ان الاؤنسز کو بھی ختم کر سکتی ہے. یہ بھی ایک فیصلہ کر دیا گیا. اس کے ساتھ پھر ان کے فارن ٹورز پر بھی جو ہے وہ پابندی لگا دی گئی ہے کہ فارن ٹورز نہیں کر سکتے انلیس کہ وزیر خارجہ کو یا کوئی بیرون ممالک میں جو کوئی وفد جاتا ہے IMF سے بات کرنے کے لیے وہ انیویٹیبل ہو جائے، لازمی ہو جائے، ناگزیر ہو جائے جانا، تو وہ کر سکتی ہے. باقی کانفرنسز میں شرکت کرنا یا کوئی انٹرنیشنل اجلاسوں میں شرکت کرنا، اس پر پابندی لگ سکتی ہے. اس کے علاوہ ہاؤس رینٹ بھی وڈرا ہو سکتے ہیں. جن لوگوں کو ہاؤس رینٹ ملتا ہے وہ بھی وڈرا ہو سکتے ہیں، اور وہ پورے کے پورے وڈرا ہو سکتے ہیں، اور 50% بھی وڈرا ہو سکتے ہیں. اس کے علاوہ ورکنگ آورز پہ بھی پابندی لگ سکتی ہے. اس کے علاوہ عوام کے اوپر کوئی فائنینشیل ایمرجنسی میں بہت زیادہ ٹیکسیشن بھی لگ سکتی ہے، ریٹ آف ٹیکس بہت بڑھ سکتا ہے. یہ میں اپنی اس سے پہلے جو میں نے ویڈیو بنائی تھی اس کے اوپر وہ اس میں بتا چکا ہوں. جلدی سے میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ بجلی کی پرائسز بھی بہت زیادہ بڑھائی جا سکتی ہیں، پیٹرول کی پرائسز بھی بہت زیادہ بڑھائی جا سکتی ہیں، گیس کی پرائسز بھی بہت زیادہ بڑھائی جا سکتی ہیں، اور انکم ٹیکس میں جو ریشو ہے، پرسنٹیج آف انکم ٹیکس ہے کمپنیز کے اوپر یا ایک خاص طبقے کے اوپر، طبقے سے مراد یہ ہے کہ جن کی انکم ایئرلی انکم جو ہے وہ 2 کروڑ سے زیادہ ہو، اس کے اوپر اتنا ٹیکس بڑھا دیا جائے. جس کی انکم 10 کروڑ سے زیادہ ہو اس کے اوپر اور زیادہ ٹیکس لگا دیا جائے. اس قسم کے اقدامات ہوتے ہیں. اس کو کہتے ہیں فائنینشیل ایمرجنسی. اب کئی لوگوں نے مجھ سے سوال کیا ہے کہ یہ جو فائنینشیل ایمرجنسی ہے یہ کب تک نافذ رہ سکتی ہے اور اس کی میعاد کیا ہے. تو آئین کی جو میں نے آرٹیکل آپ کو بتائی ہے 235، اس میں فائنینشیل ایمرجنسی کی کوئی میعاد مقرر نہیں ہے. فائنینشیل ایمرجنسی اس وقت تک نافذ رہ سکتی ہے جس وقت تک ملک کے حالات اچھے نہیں ہو جاتے. یعنی آپ کا جو مالیاتی بحران ہے وہ ختم نہیں ہو جاتا. مثال کے طور پہ یہ فائنینشیل ایمرجنسی جو ہے 6 ماہ تک بھی رہ سکتی ہے، 1 سال تک بھی رہ سکتی ہے، اور 5 سال تک بھی رہ سکتی ہے. اس کے لیے کوئی قدغن ایسی نہیں ہے کہ یہ مثال کے طور پہ 2 ماہ کے لیے رہے گی اور اس کے بعد آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گی. نہیں، کہ میعاد کا کوئی ذکر نہیں ہے. یہ لمبے عرصے تک بھی رہ سکتی ہے اور تھوڑے عرصے تک بھی رہ سکتی ہے. اب 1-2 باتیں آپ کو اور اس کے ساتھ ضروری بتاتا چلوں. وہ یہ ہے کہ ہماری حکومت، موجودہ حکومت جو فیڈرل گورنمنٹ ہے وہ ہچکچا رہی ہے. وہ ہچکچا اس لیے رہی ہے کہ یہ ایک انتہائی مشکل فیصلہ ہے. مشکل فیصلہ یہ کرنے سے نقصان یہ ہوگا کہ ان کی پاپولیرٹی جو ہے وہ ڈیمیج ہوگی، اور ان کی جو شہرت ہے وہ خراب ہوگی، اور اس میں یہ پوزیشن آ سکتی ہے کہ وہ عوام کے اوپر جب بہت زیادہ ٹیکس لگ جائیں گے تو مہنگائی میں ہوش ربا اضافہ ہو جائے گا. جب مہنگائی میں بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا تو لوگوں کی نفرتیں بڑھیں گی، حکومت کے خلاف لوگوں کی مخالفت بڑھے گی، جو موجودہ حکومت کا ووٹ بینک ہے وہ خراب ہوگا، وہ ڈسٹرب ہوگا. تو حکومت ابھی ہچکچا رہی ہے کہ جنوری میں، ایک تو مارچ میں بورڈ آف گورنرز کی میٹنگ ہے IMF کے ساتھ، اور ایک انٹرنیشنل کانفرنس بھی ہو رہی ہے 9 جنوری کو. اس 9 جنوری کی جو کانفرنس ہے، جو میٹنگ ہے، اس میں بھی IMF کے وفد کے ساتھ پاکستان کے نمائندوں کی ملاقات ہونا متوقع ہے. اس میں بھی کوئی باتیں جو ہے ان کو بتائی جا سکتی ہیں کہ ہم آپ کی شرائط ماننے کے لیے تیار ہیں. ظاہر ہے ملک کو بچانا تو ہے،
اور ملک میں بہت بڑا جب کرائسس آ جائے گا تو حکومت کے لیے بہت بڑی بدنامی کا باعث بنے گا. تو اس سے بچنے کے لیے کچھ نہ کچھ حکومت کو احتیاط کے طور پہ تدابیر اختیار کرنی پڑیں گی، کچھ فیصلے کرنے پڑیں گے، اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے لیے آپ تیار رہیں. امید ہے، سنا یہی ہے کہ پاکستان انشاءاللہ ڈیفالٹ نہیں کرے گا اور ہماری حکومت اطلاعات کے مطابق کچھ نہ کچھ بہتر فیصلہ کرنے میں کامیاب ہو جائے گی اور آئی ایم ایف سے کچھ اگلی قسط لینے کے لیے تیار ہو جائے گی. لیکن میں آپ کو ایک بات کلیئرلی بتا دوں کہ آئندہ چند سال تک، آئندہ آنے والے 5-7 سال تک پاکستان مالیاتی بحران میں رہے گا. یہ میں آپ کو بات بتا دوں. کچھ اور باتیں ایسی ہیں جو میں اس ویڈیو میں نہیں کروں گا. اب میں کنفرم کرنے کے بعد نیکسٹ جو میری ویڈیو آئے گی اس میں کوئی گورنمنٹ کا ارینجمنٹ ہے جس کو کہتے ہیں ٹیکنوکریٹ گورنمنٹ یا انٹرم گورنمنٹ، اور اس طریقے کی جو پولیٹیکل خاص فیصلے ہیں ان کے بارے میں اگلی ویڈیو میں آپ کو ساری ڈیٹیل بتاؤں گا. تو آج تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے اجازت لیتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.